نهاية وزن وقت ساؤن کے بزرگوں ساتھیوں نوجوانوں پروگرام کا آغاز بہت جلد کیا جائے گا ساؤن سسٹم آخر تک میری آواز پہنچ رہی ہوگی آخر والا ساتھی میری افراد چلتے رہے اور کارواں بنتا رہا اور آج الحمدللہ اس وابدہ بستی میں 2200 سے زائد گھرانے آباد ہیں تو آپ اور میں آج اس وابدہ بستی کے باسی بن چکے ہیں اور مجھے مینجمنٹ کمیٹی میں اور جو آنے والے الیکشن میں ان کا خیال ہے کہ آگے آئے ہیں تو ہم امپورٹنٹ اور جو آنے والے ہیں اس کو مانتے ماننے کو تیار بھی نہیں ہے اور ہم کو مانیں گے انشاءاللہ ہم اسی مینجمنٹ کمیٹی لائیں گے جس میں ممبر اور پروفیشنل لوگ ہوں گے نہایت معزز وابدہ ساؤن کے بزرگوں ساتھیوں نوجوانوں پروگرام کا آغاز بہت جلد کیا جائے گا ساؤنڈ سسٹم امید ہے کہ آخر تک میری آواز پہنچ رہی ہوگی آخر والا ساتھی میری افراد چلتے رہے اور کارواں بنتا رہا اور آج الحمدللہ اس وابدہ بستی میں 2200 سے زائد گھرانے آباد ہیں آپ اور میں آج اس وابدہ بستی کے باسی بن چکے ہیں اور مجھے مینجمنٹ کمیٹی میں اور جو آنے والے الیکشن میں ان کا خیال ہے کہ آگے آئے ہیں تو ہم امپورٹنٹ اور جو آنے والے ہیں اس کو مانتے ماننے کو تیار بھی نہیں ہے اور ہم کو مانیں گے انشاءاللہ ہم اسی مینجمنٹ کمیٹی لائیں گے جس میں ممبر کوالیفائڈ اور پروفیشنل لوگ ہوں گے